माशाल्लाह 042 को फल बहुत अच्छा पड़ा है, लेकिन यहाँ पे एक बीमारी आ रही है। मैं आपको दिखाता हूँ बीमारी, क्योंकि मिर्चें ऊपर से खुश्क होना शुरू हो गई हैं। ये है जी बीमारी, ये बीमारी है। मिर्चों के बीच में ये कंडीशन हो रही है, ये ख़तरनाक कंडीशन है। मतलब अगर ये खुश्क भी कर लिया जाए तो इसका रेट तो हमें मिलेगा नहीं, तो फ़ायदा क्या है इतने फल होने का। जो मिर्च सुर्ख होना शुरू होती है तो ये ऊपर से खुश्क होना शुरू हो जाती है। ये फंगल अटैक की किस्म है, तो हमें फंजीसाइड स्प्रे करनी पड़ेगी। ये देखें जी, ये किस तरह बदशक्ल सी हुई पड़ी है। तो हमें क्या रेट मिलेगा इसका, मतलब इसकी कोई क्वालिटी भी नहीं है। बाकी माशाल्लाह फल अच्छा पड़ा है, लेकिन बर वक्त स्प्रे करके हम इसे कंट्रोल कर सकते हैं। बाकी ये बीमारी बढ़ती जा रही है, जो फ्रूट की ये बीमारी है ये बढ़ती जा रही है दिन ब दिन, तो इसे कंट्रोल करना बहुत ही ज़रूरी है। अब फल देखें, माशाल्लाह फल बहुत अच्छा पड़ा है। 042 ये मिर्च है खलाश कंपनी की, माशाल्लाह अच्छा फल पड़ा है। लेकिन हमें ये बीमारी को कंट्रोल करना होगा, अदरवाइज़ ये सारी मिर्च इसी तरह इसी सूरत में इसी शक्ल अख्तियार कर लेगी। ये देखिए ये कैसी बदशक्ल सी हुई पड़ी है। तो हमें इसका रेट भी, मतलब रेट तो मिलेगा ही नहीं। ये कौन ख़रीदेगा, ये कोई भी नहीं ख़रीदेगा इस तरह की मिर्च। तो हमें बर वक्त कंट्रोल करना होगी। अब ये देखें, ये पौधे पे तकरीबन सारे के सारे इस तरह ही पड़े हैं। ये देखें इस तरह काफ़ी ज़्यादा मिर्चें हुई पड़ी हैं, तो हमें बर वक्त कंट्रोल करना बहुत ही ज़रूरी है। फल माशाल्लाह बहुत अच्छा पड़ा है, लेकिन बीच में काफ़ी ज़्यादा मिर्चें ऐसी शक्ल की हुई पड़ी हैं। सुरख मिर्च का बहुत ज़्यादा रेट है। मैंने अब सब की चिनाई बंद कर दी है, सुरख करना शुरू कर दिए हैं। अब जैसे ही रेड होंगी इसे उतार लिया जाएगा और फिर इसे खुश करके इसे सेल कर दिया जाएगा। इंशाल्लाह सुरखा में अच्छा रेट मिलेगा। तो जो मिर्चों का जलसा आ रहा है, जो आपको मैंने दिखाया है मिर्चें चिनाई करके, तो ये बदनमा शक्ल हो गई है। तो इसके लिए मैंने इस प्रोडक्ट का इंतखाब किया है, जम स्टार सुपर। इसके अंदर है जी ज़ोक्सिस्टोबन 200 ग्राम फी लीटर के हिसाब से, और डाइफेनिकोनाजोल 125 ग्राम फी लीटर के हिसाब से। ये अच्छी फंजीसाइड है। दोनों जहरों का मिक्सचर मुझे एक ही प्रोडक्ट के अंदर मिल गया है, तो ये 1 एकड़ का पैक है। तो मैं इसकी स्प्रे करवाता हूँ। ये जी मुझे मिला है 1500 रुपये में 1 एकड़ का। ये भाई को बुलाया स्प्रे करने के लिए, भाई साहब आ गए हैं और स्प्रे वाले भाई जी करवाते हैं मिर्चों को स्प्रे। दोस्तों इस वक्त मैं खड़ा हूँ मिर्चों के फील्ड में। मिर्चों का फल ऊपर से खुश्क होना शुरू हो गया, जैसा कि मैंने आपको दिखाया। तो इसको बर वक्त कंट्रोल करना बहुत ही लाजमी है। अगर इसे बर वक्त कंट्रोल ना किया गया तो ये फल ऐसा ऐसा सारा खुश्क होता जाएगा, जिसकी वजह से क्वालिटी ख़राब होगी। अगर क्वालिटी ख़राब होगी, हमने खुश्क मिर्चें ले भी लें, मतलब अगर रेड करके उतार भी लें, क्वालिटी ख़राब होगी, उसका कलर डिसकलर तो हुई पड़ी है पहले, मतलब जो ख़राब इस तरह की बीमारी आ रही है। तो डिसकलर मिर्चों को उतार भी लिया, खुश कर भी लिया, अगर सेल करने में बड़ा प्रॉब्लम होगा। हमें आधी कीमत भी नहीं मिलेगी इन मिर्चों की, और दूसरा वज़न कम होगा, वो लैदा से होगा। इस वजह से मैंने स्प्रे का जो इंतखाब किया है वो आपको दिखाया भी है मैंने। ज़ोक्सिस्टोबन और डाइफेनिकोनाजोल, ये 2 जानों का मिक्सचर है, जो कि मुझे जेम स्टार सुपर के अंदर मिला है। बाकी ये मैं स्प्रे लगा रहा हूँ। आप किसी और प्रोडक्ट के अंदर अगर ये 2 जहरों का मिक्सचर मिलता है, या अकेली जहर भी मिलती है, आपको मैंने जो मतलब इसकी क्वांटिटी है वो मैंने आपको मेंशन कर दी है। आप इस क्वांटिटी के अंदर ये जहरें ढूंढ सकती हैं और इसको स्प्रे को लगा सकते हैं। 4 दिन के वक्फे से आपने दूसरी स्प्रे लगानी है, अगर आपके यहाँ भी इस तरह का मसला आ रहा है। लेकिन ये थोड़ा सा संजीदा मसला है, इसे वक्त पर कंट्रोल करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर ना कंट्रोल किया तो आपका फल ज़ाया हो सकता है, आपकी मेहनत ज़ाया हो सकती है, और बाकी जो रेट है वो आपको बाद में इतना नहीं मिलेगा जो पहले मिलेगा। इसलिए बेहतर है कि जो फ्रूट आया पड़ा है इसको अच्छे तरीके से संभाला जाए, स्प्रे के ज़रिए या खाद के ज़रिए। एक अच्छी खाद की भी ज़रूरत होती है इस वक्त फसल को, क्योंकि फसल फुल फ्रूटिंग पे खड़ी है। अच्छी खाद की ज़रूरत होती है, ऊपर से भी फोलियर की ज़रूरत होती है। इसके अलावा अगर हम स्प्रे के ज़रिए कोई ऐसी फंजीसाइड या ऐसी कोई स्प्रे लगाते हैं जो कि इस बीमारी का सद्देबाब कर सके, वो तो बहुत ही एक अहम जुज़्व है। हमें बहुत जल्दी
اور ضرور کرنا چاہیے. تو میں نے آج اس سپرے کا انتخاب کیا تو یہ سپرے کر رہے ہیں. یہ جیم اسٹاف سپر کی ہم نے ڈوز بنا لی ہے کیونکہ یہ گاڑی دوائی تھی. یہ ڈوز بنا لی ہے 1 ایکڑ کی، جس کے اندر تھا ڈائیفینیکونازول اور ساتھ میں زوکسیسٹوبن، یہ دونوں زینوں کا مکسچر تھا. اس کی ڈوز بنا دی ہے. اب کرتے ہیں یہ سپرے مرچ کے اوپر تاکہ پھل کو ضائع ہونے سے ہم بچا سکیں بر وقت ہی. جی جا رہے ہیں سپرے کرنے کے لیے مرچوں کو. یہ جی اب کرتے ہیں سپرے شروع. لو جی سپرے سٹارٹ ہو چکی ہے تاکہ ہم جلدی سے جلدی پھل کو ضائع ہونے سے بچا سکیں، کیونکہ یہ میں نے ریڈ چلی کے طور پہ چھوڑ دیا. جیسے ہی ریڈ ہوگی اسے اتار لیا جائے گا، پھر خشک کر دیا جائے گا، پھر سیل کر دیا جائے گا. اگر اسی طرح کام چلتا رہا تو یہ بدنما شکل میں ساری مرچ ہو جائے گی، جس کی وجہ سے ہمیں ریٹ تو بالکل ملے گا ہی نہیں، مرچ بھی ضائع ہو جائے گی. دوستو یہ شام وقت کا ٹائم ہے، دیکھیں موسم کتنا پیارا لگ رہا ہے. اور باقی شام ٹائم میں سپرے زیادہ باثر ہوتی ہے، یا صبح صبح یا شام ٹائم. گرمی کے اندر سپرے نہیں کرنی چاہیے. باقی جو 042 ریڈ چلی ہے، یہ دیکھیں یہ 042 ہی ہے. یہ ریڈ مرچ ہے، یہ دیکھیں کتنی پیاری شیپ ہے اس کی، اور کلر دیکھیں کتنا پیارا ہے. اگر ہماری ساری مرچ اس طرح ہوگی تو اچھا ریٹ ہمیں مل جائے گا، کیونکہ یہ کوالٹی کی مرچ ہے، لیول ہے لیول. باقی یہ دیکھیں یہ سارا پودا سرخ ہوا پڑا ہے، کیونکہ یہ پودا رہ گیا تھا پچھلی چنائی کے اندر. اور یہاں کوئی مرچ ہے جو کہ کوالٹی خراب کر رہی ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ کافی زیادہ سرخ مرچ ہے. ماشاءاللہ سپرے تو اچھی ہو رہی ہے. اللہ کرے یہ بیماری جلدی سے جلدی کنٹرول میں آ جائے تاکہ ہم اچھی کوالٹی کی مرچ یہاں سے اٹھا سکیں، کیونکہ زیادہ ٹائم پھل کا پودے کے اوپر گزارنا بھی تھوڑا سا مشکل کام ہے، کیونکہ پھل کو بیماریاں آتی رہتی ہیں جیسا کہ میں نے آپ کو دکھایا. دوستو دھان کی پنیری تو الحمدللہ ساری کی ساری نکل آئی ہے. اب اسے ہے پانی کی ضرورت. پہلے پانی اس لیے نہیں لگایا تھا کہ یہاں پہ جرمینیشن ابھی ہو رہی تھی، 70% ہو چکی تھی، 30% جرمینیشن ہو رہی تھی. پانی لگا لیتے تو جو جرمینیشن ہو رہی تھی ان کی صحیح طرح سے جرمینیشن نہ ہو پاتی. تو اب الحمدللہ یہ سپر دھان کی پنیری کی جرمینیشن ہو چکی ہے. اور اس کے علاوہ یہاں پہ یہ پالک ہے، یہاں پہ میں نے نیٹرو فاسفیٹ کی تھی. ماشاءاللہ 1-2 دن کے اندر ہی صحیح گروتھ پکڑ گیا ہے. دوستو میں سوچ رہا ہوں کہ یہاں پہ بھی میں فنجی سائڈ سپرے کروا دوں، جو کہ زوکسیسٹوبن ڈائیفینیکونازول ہے، تاکہ ان کا پھل بھی خراب نہ ہونا شروع ہو جائے، کیونکہ وہاں پہ بیماری کا اٹیک ہو گیا ہے تو یہاں پہ بھی نہ ہو جائے. یہ احتیاطاً میں سپرے یہاں پہ لگوا دیتا ہوں. یہ ماشاءاللہ اچھا پھل ہے، لیکن یہاں پہ بھی بیماری کا اٹیک ہونا شروع ہو گیا. یہ دیکھیں یہ اوپر سے پڑ رہی ہے موساڑی. تو یہاں پہ بھی سپرے ہمیں کروانا پڑے گی لازمی، احتیاطاً نہیں بلکہ لازمی کروانا پڑے گی. یہاں پہ پھل ماشاءاللہ بہت اچھا اٹھایا ہوا ہے، بہت ہی کمال کا پھل ہے. یہاں پہ بھی یہ دیکھیں یہ گچھوں کی صورت میں مرچ لگتی ہے اور بہت کمال کا. یہ زیادہ تر ریڈ چلی کے طور پہ ہی سیل ہوتی ہے. تو ماشاءاللہ یہ اچھا کھیت کھڑا ہے، آئیڈیل کھیت کھڑا ہے. یہاں پہ بھی ہمیں سپرے کروانا پڑے گی لازمی. یہاں پہ یہ ہے دیسی مرچ. یہاں پہ جو میں نے ٹرائل لگایا تھا اس کی 1 چنائی کمپلیٹ کر لی ہے، اور ماشاءاللہ ہمیں اچھی پیداوار ملی. اب یہ دوسری چنائی تیار ہو رہی ہے، یہ پھل لگنا شروع ہو گیا ہے. تو جیسے دوسری چنائی تیار ہوگی وہ بھی میں آپ سے شیئر کروں گا. یہ گچھوں والی مرچ پہ بھی ہم سپرے کروا رہے ہیں. دیکھو یہ دھان کی پنیری کو پانی لگانا شروع کر دیا.
تاکہ یہ اچھا گرو کرے، کیونکہ جرمنیشن الحمدللہ مکمل ہو چکی ہے۔ یہ نہر کا پانی ہے تو یہ زیادہ باثر رہے گا بنسبت ٹیوب ویل کے پانی کے، کیونکہ ان کے اندر نمکیات بقدرے زیادہ ہوتے ہیں۔ باقی مرچ دیکھیں کتنی گرینش کھڑی ہے ماشاءاللہ، اچھا پھل اٹھایا ہوا ہے، گرینش مرچ ہے، لیکن جو بیماری آ رہی ہے پھل کے اوپر وہ مجھے ٹینشن دے رہی ہے۔ اللہ کرے اسی سپرے سے کنٹرول ہو جائے، لیکن احتیاطاً 4 دن بعد میں لازمی سپرے کروں گا تاکہ اس بیماری کو ہم جلدی سے جلدی کنٹرول کر سکیں انشاءاللہ۔ دوستو بینگن کی سونڈی کنٹرول کرنا ایک بڑی مہارت کا کام ہے۔ سونڈی اس وقت جب گرمیاں عروج پہ ہوں تب سونڈی کنٹرول کرنا بڑا مشکل کام ہوتا ہے، کیونکہ رات کے وقت پروانے گرتے رہتے ہیں فصل کے اوپر اور سونڈی کا اٹیک شدید سے شدید تر ہوتا جاتا ہے، بڑے بڑے فنکاروں کے ہاتھ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ مطلب سونڈی کنٹرول کرنا ایک بہت ہی مشکل کام ہے، خاص طور پہ بینگن کی۔ باقی تمام فصلوں کی سونڈی کنٹرول ہو جاتی ہے، لیکن بینگن کی سونڈی آج تک بہرحال اب تک کسی سے بھی کنٹرول نہیں ہوئی۔ کھیت میں کم از کم 10% سونڈی تو رہتی ہے، 100% کنٹرول نہیں کر سکتے۔ اب میں ایک دن چھوڑ کے ایک دن سپرے کروا رہا ہوں، یہ نہیں میں کہتا کہ میں ایک ہی سپرے کروا رہا ہوں، میں تقریباً تمام سپرے علیحدہ علیحدہ میں نے سیٹ اپ بنایا ہوا ہے، ایک شیڈول کے ساتھ چل رہا ہوں۔ ایک دن چھوڑ کے ایک دن سپرے کرواتا ہوں، جس میں لشکری سونڈی، چتکبری سونڈی، امریکن سونڈی، اس کے علاوہ بورل سونڈی، گلابی سونڈی، تمام سپرے مکس ہو جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ وائٹ فلائی کی سپرے بھی مکس کر دیتا ہوں تاکہ پودے کو اچھی طرح سے زہر مل سکے اور جو سونڈی اس پودے کے اوپر ہے وہ مر سکے، کیونکہ اگر سونڈی پودے کی شاخوں کے اندر داخل ہو گئی تو اس کو نکالنا، اس کو مارنا بہت ہی مشکل کام ہو جاتا ہے، پھر فصل ہی ختم ہوگی، باقی سونڈی کنٹرول نہیں ہو سکتی۔ پھل کے اندر سے سونڈی کنٹرول کرنا آسان کام ہے۔ پھل کے اندر اگر سونڈی چلی گئی تو وہ پھل جس پہ سونڈی کا اٹیک ہوا ہے وہ بندہ توڑ کے ضائع کر سکتا ہے، لیکن اگر پودے کے اندر سونڈی چلی گئی وہ تقریباً 4-5 دن نکلے گی نہیں، جب نکلے گی پودا تقریباً ختم ہو چکا ہوگا، پھر اگلے پودے کے اندر ٹرانسفر ہو جائے گی، اس طرح سارے کا سارا کھیت برباد ہو سکتا ہے۔ باقی پھل کے اندر سونڈی بھی کنٹرول اس لحاظ سے ہو سکتی ہے، آپ 1 یا 2 دن کا وقفہ دے سکتے ہیں سپرے کے دوران، اس سے زیادہ وقفہ نہیں دے سکتے گرمیوں کے اندر۔ سردیوں میں یا موسم بہار کے اندر تو 4-5 دن آسانی سے نکل جاتے ہیں، لیکن گرمی کے اندر جب ٹمپریچر بڑھ رہا ہو تب 1 دن کا یا 2 دن کا وقفہ دے سکتے ہیں۔ جب چاندنی راتیں شروع ہوتی ہیں تب پروانے تیزی کے ساتھ گرتے ہیں اور تیزی سے اپنی افزائش کرتے ہیں، تب ہم ڈیلی بھی سپرے کرنی پڑے تو کرتے ہیں، لیکن پھر بھی ہم 80% سونڈی کنٹرول کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں، 100% کنٹرول کرنے میں کامیاب نہیں ہوئے۔ اب میں جو سپرے کروا رہا ہوں وہ بائر کمپنی کی وائگو ہے، اس کے اندر ٹیٹرا نیلی پروڈ زہر ہے، تو میں سپرے کرواتا ہوں۔ آئیے ہم سپرے شروع کرتے ہیں، میں آپ کو اس کے بارے میں ڈیٹیل سے سب کچھ بتاتا ہوں۔ تو اب کرواتے ہیں بینگن کو سونڈی والی سپرے۔ یہ میں ویگیو کروانے لگا ہوں، بائر کمپنی کی ہے، اور اسے بھی ٹیسٹ کرتے ہیں کیونکہ یہ نئی کیمسٹری ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ یہ نئی کیمسٹری ہے، فل کنٹرول ہے، 3-4 دن کا کنٹرول ہے، لیکن میں ایک دن چھوڑ کے ایک دن سپرے کر رہا ہوں۔ اس کے اندر جو زہر ہے ٹیٹرا نیلی پرول 18.18%، 18.18% اور دیگر اجزاء ہیں 81.82%۔ باقی یہ ٹیسٹ کرتے ہیں جی، یہ مجھے ملی ہے 2000 کی پر ایکڑ کی۔ چیک کرتے ہیں کہ کیسا کنٹرول ملتا ہے جی ہمیں۔ باقی آپ کو یہ بینگن نظر آ رہے ہوں گے، یہ سفید کلر کے انڈوں کی شکل کے بینگن ہیں، ان کا ذائقہ بھی انڈوں کی طرح ہی تقریباً ہوتا ہے، لیکن اچھا ٹیسٹ دیتے ہیں یہ میں نے گھر کے لیے لگائے ہوئے ہیں ماشاءاللہ۔ اس پہ میں بہت کم سپرے کرتا ہوں تاکہ ہمیں مطلب کھانے کے لیے ایک آرگینک طریقے سے مطلب اسے تیار کیا ہے میں نے، بہت کہیں کم سپرے کرتا ہوں تاکہ یہ سونڈی سے بچا جا سکے، لیکن پھر بھی سونڈی لگ جاتی ہے یہاں پہ۔ باقی یہ 3 بوتلیں پڑی ہیں، 6000 کی آئی ہیں، اسے کرتے ہیں جی سپرے ہوتی رہے تو بینگن بالکل صاف رہتا ہے، نہیں تو سونڈی کا اٹیک ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ ماشاءاللہ بالکل صاف پڑے ہیں بینگن، یہ دیکھیں۔ اگر سپرے ہم 1 یا 2 دن لیٹ کر دیں تو سونڈی کا اٹیک ہونا شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ رات کے ٹائم پروانے گرنا شروع ہو جاتے ہیں، سونڈی اندر انٹر ہو جائے گی اور سوراخ کر دے گی، جس کی وجہ سے یہ پھل ڈیمیج ہو جائے گا۔ باقی آپ کو سونڈی والا بینگن بھی دکھاتا ہوں، یہ سونڈی والا بینگن ہے، یہاں پہ یہ دیکھیں یہ 2 سوراخ ہوئے ہیں۔
दोस्तों जो हमने गोबर इस एकड़ के अंदर गिराया था वो अच्छी तरह फैला दिया है ताकि सारी जगह फिल हो सके गोबर के साथ, मतलब जो ढेरियाँ लगी पड़ी थी उनको एक जैसा फैला दिया ताकि सारी जगह पे बराबर मिकदार में गोबर आ जाए। अब इस पे हल चलाएंगे, रोटावेटर चलाएंगे और ज़मीन को तैयार करेंगे, फिर जो चीज़ काज करनी है उससे काज करेंगे। तो जी दोस्तों मिर्च को स्प्रे भी हो चुकी है ताकि हमारा फल ज़्यादा ख़राब ना हो, और बैंगन को भी स्प्रे हो चुकी है ताकि सुंडी के ख़िलाफ़ हमें क़ुव्वत मुदाफ़त मिले, मतलब सुंडी ज़्यादा अटैक ना कर सके, जहाँ अटैक कर रही है सुंडी वहाँ मर जाए। लेकिन मैं ये एक स्प्रे नहीं करता, वक्तन फ़ौक्तन स्प्रे मुख्तलिफ डोज़ी के साथ मुख्तलिफ स्प्रे करता रहता हूँ। एक ही स्प्रे बार बार करने से सुंडी उसके ख़िलाफ़ क़ुव्वत मुदाफ़त पैदा कर लेती है और सुंडी थोड़े दिन कंट्रोल होने के बाद फिर ज़्यादा हमला करके पौधे को मतलब ख़राब कर देती है और फल को भी ख़राब कर देती है, जिसकी वजह से कंट्रोल हमसे बाहर हो जाता है। इस वजह से मैं मतलब मुख्तलिफ स्प्रे का कम्बिनेशन करके आपस में स्प्रे करता रहता हूँ इस बैंगन की फसल पे। बाकी ये थोड़ा सा मुश्किल काम ज़रूर है, खर्चे वाला काम भी है, लेकिन अगर रेगुलर करते रहें तो नामुमकिन नहीं है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आपने इस तरह की मज़ीद वीडियोस देखनी है तो इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके साथ ही अपने होस्ट अपने दोस्त मिनहास को दीजिए इजाज़त। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।